बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह के बाबरकत नाम से तमाम तारीफ़ें और शुक्र उसी के लिए हैं। दुरूद, सलामती, सलाम भेजते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। तो ए रब, खोल दे मेरे सीने को और मेरे काम को जो मैं करने लगी हूँ उसे आसान कर दे, और मेरी ज़ुबान की गिरह को खोल दे, ताकि जो बात मैं समझाना चाह रही हूँ वो मैं समझा सकूँ। आप सब पर सलामती हो और अल्लाह की रहमत और उसकी बरकतें। ये जो मैंने आपको अभी बताया उर्दू में, ये इसी दुआ का की शरह है, आप कह सकते हैं तकरीबन तर्जुमा है, जो मैं आपको बता रही थी। तो आपने थोड़ी-सी देर में अंदाज़ा लगाया होगा कि सिर्फ़ अरबी में पढ़ लेना इन खूबसूरत बाबरकत अल्फ़ाज़ को कितना बेहतरीन है, लेकिन इसका मकसद तब पूरा होता है जब हमें मानी समझ आए। माशाअल्लाह। और आज कुरान कोर्स 1 के पहले 10 अस्बाग मुकम्मल करने के साथ हम इस काबिल हो गए हैं कि इस दुआ में से भी बहुत से अल्फ़ाज़ को तर्जुमा कर सकते हैं। माशाअल्लाह। आइए कुरान समझें आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल, नमाज के ज़रिए। सबक नंबर 11 में आज हम क्या सीखेंगे? सूरतुल इखलास। ये ऐसी सूरा है जो आई बिलीव हम सब मुसलमानों को अच्छे तरीके से आती है, और आई बिलीव ये वो सूरा है जिसको हम, अगर कुरान पाक की तमाम सूरतों की बात करें, तो मेरे ख्याल में ये गलत नहीं होगा कि सबसे ज़्यादा हमने इस सूरा को अब तक तिलावत किया होगा। सुभान अल्लाह। ग्रामर से आज हम फ़िल मादी, ज़रबा, समिअ, अलिमा, अमिला, इनको समझेंगे। नुकाते तालीम या शौक की बात होगी। 16 नए अल्फाज हम आज सीखने जा रहे हैं जो कुरान में 1966 बार आए हैं, यानी 1966। अल्हम्दुलिल्लाह। सो आज इस 1 घंटे की क्लास में, जिसको हम रूटीन में ऐसे ही इधर-उधर उठते बैठते बातें करते ज़ाया कर देते हैं, लेकिन अब आने वाला ये जो गुज़र रहा है अपकमिंग 1 घंटा, ये हमारे लिए इतना मुबारक साबित हो सकता है, इतना फ़ायदेमंद साबित हो सकता है कि सिर्फ़ 1 घंटे में थोड़ी-सी तवज्जो लगाने के साथ हम कुरान के तकरीबन 2000 लफ्ज़ अभी सीखेंगे, इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफ़ें और शुक्र सिर्फ़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए है, जिसने हमें तौफ़ीक बख्शी और ये मौका अता फ़रमाया कि हमने आसान तरीके से कुरान सीखने के सफ़र को शुरू किया, और हम सब मिलकर एक-दूसरे को मदद करते हुए इस सफ़र पर गामज़न हैं, और पहले 10 अस्बाग को मुकम्मल कर चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, कुल 20 अस्बाग हैं, मीन्स हम आधा कोर्स कर चुके हैं। माशाअल्लाह। सबक नंबर 11 अभी हम शुरू करेंगे, और उसके इख्तिताम तक सबक 1 से 11 तक हम कुल 131 लफ्ज़ सीख चुके होंगे, जो कुरान में 30,797 बार आए हैं, यानी 30,797 टाइम्स। कुरान में कुल तकरीबन 4,500 अल्फाज हैं, जो रिपीटेडली बार-बार दोबारा-दोबारा आते हुए तकरीबन 78,000 बनते हैं। ठीक है? सो अगर 10 से 11 दिनों में हम 30,000 से भी कहीं ज़्यादा लफ्ज़ सीख सकते हैं, इंशाअल्लाह वो दिन दूर नहीं कि हम 78 जो हज़ार अल्फाज हैं, हम उनको भी सीख लेंगे। जी, होमवर्क्स हम साथ-साथ कर रहे हैं, जो हमें ऑनलाइन मिलते हैं, जो यहाँ स्पेशली हर लेसन की पीडीएफ फाइल में बताए जाते हैं, हम उनको साथ-साथ कर रहे हैं। सो अल्लाह से हमारी दुआ है कि वो हमारे इल्म में इज़ाफ़ा फ़रमाए, और इस स्माइली की तरह मुस्कुराते हुए हम अपने आज के सबक का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सूरतुल इखलास, ये इब्तिदाई मक्की सूरत है। नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का में क़याम फ़रमाते, मदीना हिजरत फ़रमाने से पहले ये सूरत तब नाज़िल हुई।
اخلاص کا مطلب ہوتا ہے، اگر ہم اس کو اردو کے ذریعے سے بھی سمجھنے کی کوشش کریں، جیسے ہم لفظ استعمال کرتے ہیں خلوص، سنسیئرٹی، پیورٹی، ٹھیک ہے، تو کسی بھی چیز کا خالص ہونا، اس میں کوئی ملاوٹ نہ ہونا، ٹھیک ہے، تو یہ لفظ ایکچولی وہی ہے. اس سے یہ ثابت ہو رہا ہے کہ جو خوبصورت کلمات، جو الفاظ، جو آیات قرآنی ابھی ہم اس صورت میں سیکھیں گے، اگر ہم ان کو سمجھ کر پڑھیں اور اس پر ایمان لائیں تو ہمارا جو عقیدہ ہے، جو ایمان ہے، وہ انشاءاللہ خالص ہو جائے گا. کتنی بہترین بات ہے یہ ہمارے لیے، ہمارے ایمان کے لیے. اور ہم جانتے ہیں کہ سورت بالکل چھوٹی سی ہے آیات کے حوالے سے، ٹھیک ہے. اور دوسری بات بہت ہی اہمیت کی حامل ہے، وہ کیا ہے کہ لوگ جو ہم سے سوال کرتے ہیں یا کبھی کر سکتے ہیں، چاہے وہ دوسرے مسلمان ہوں یا وہ غیر مسلم ہوں، کہ کون ہے تمہارا رب جس کو تم رب مانتے ہو، جس سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو، تم کہتے ہو کہ تم اس کے فرما بردار ہو، وہ رب ہے کون؟ ہمیں کچھ بتاؤ، اس کا تعارف کرواؤ. تو سورۃ الاخلاص ایسی صورت ہے کہ کسی بھی شخص کو، وہ مسلمان ہے یا غیر مسلم ہے، اپنے رب کا تعارف کروانے کے لیے ہم اس صورت کو سنا سکتے ہیں الحمدللہ. لیکن اگر ہم خود اس کو سمجھ نہیں پائیں گے تو پھر ہم کسی کو سمجھا نہیں پائیں گے. اور ذرا سوچیں کس قدر امبیرسنگ ہوگی وہ سچویشن، امبیرسمنٹ ہمیں فیل ہوگی کہ ہم کہیں ہم مسلمان ہیں اور ہم اپنے رب کا تعارف سورۃ اخلاص جیسی چند آیات پر مشتمل سورہ کے ذریعے بھی نہ کروا سکیں، جو مکمل صورت اللہ تعالیٰ سبحانہ و تعالیٰ کے تعارف میں ہے. ٹھیک ہے، سو انشاءاللہ آج ہم اپنے آپ سے اس شکوہ کو دور کر دیں گے، یعنی آج ہم سمجھ لیں گے کہ سورہ اخلاص میں کیا ہے الحمدللہ. اگر ہم اہمیت کی بات کو جاری رکھیں تو یہ سورت 1/3 قرآن کے برابر ہے. 1/3 کیا ہوتا ہے؟ جیسے فار ایگزامپل یہ قرآن نہیں ہے، یہ قرآن کورس 1 کی بک ہے، لیکن سپوز اگر یہ قرآن ہو اور ہم نے اس میں سے 1/3 حصے کو سمجھنا ہو کہ وہ کتنا ہوتا ہے، تو ظاہر ہے ہم اس کو 4 حصوں میں ڈیوائڈ کریں گے، اس میں سے 3 حصے 1/3 ہوگا، یعنی کسی ایک چیز میں سے 3 حصے، ٹھیک ہے، آدھے سے بھی زیادہ قرآن، رائٹ، وہ سورۃ الاخلاص کے برابر ہے. سورۃ الاخلاص اس کے برابر ہے. اب اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ ہم صرف اسی چیز پر اکتفا کر لیں کہ بس سورۃ الاخلاص کو ہی 3 بار پڑھ لیا جائے تو قرآن مکمل ہو گیا، ایک بار پڑھ لیا جائے تو 1/3 مکمل ہو گیا، اور اس کو مزید پڑھ لیا جائے تو قرآن مکمل ہوتا جائے گا اور ہمیں باقی قرآن پڑھنے کی ضرورت نہیں. اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے. جو بھی علم ہمیں اسلام کا ملتا ہے ہمیں اسے اچھے سے سمجھنا چاہیے. اس بات کا مطلب 1/3 قرآن کے برابر ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جو سورۃ الاخلاص میں اللہ کا میسج ہے، پیغام ہے، جو آج ہم سمجھیں گے، قرآن کے 1/3 حصے میں بھی سمجھے کہ وہی پیغام ایکسپلین کیا گیا ہے، اسی کے بارے میں ذکر ہے. سبحان اللہ. ٹھیک ہے، اس حوالے سے دیکھا جائے تو یہ 1/3 کے برابر ہے موضوعات کے حوالے سے. ابو درداء رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تم میں سے کوئی ایک رات میں قرآن کا تیسرا حصہ پڑھنے سے عاجز ہے؟ تو صحابہ کرام نے کہنے لگے، قرآن کا تیسرا حصہ کس طرح پڑھا جائے؟ آپ نے فرمایا قل هو اللہ احد، تو قرآن کے تیسرے حصے کے برابر ہے. تو یہ ہمارا جو ایک ایمان ہے، محبت ہے، وہ اس طرح ہونی چاہیے کہ ہم اس طریقے سے اس کو پڑھیں. لیکن بہرحال باقی قرآن کو پڑھنا اور سمجھنا ضروری ہے ہدایت کے لیے. لیکن ہمارے نبی نے واضح کر دیا کہ اس قدر اہمیت کی حامل ہے یہ سورت. سبحان اللہ. یہ صحیح جو ہے وہ حدیث ہے، میں نے آپ کو بتائی ہے. اوکے، زندگی میں ہم اس کو کیسے لائیں؟ اب یہ اگلا سوال ہم سب کے ذہن میں ہے. ہر فرض نماز کے بعد ایک بار پڑھنا ہمیں ہوگا. مغرب اور فجر کے بعد 3 بار ہمیں پڑھنا چاہیے اسے. یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. ٹھیک ہے، تو سنت رسول کا ثواب تو ملے گا، لیکن در حقیقت کس قدر فائدے ہوں گے. جو بھی کام ہمارے نبی نے کیا وہ ایسے ہی نہیں تھا، اس کی بہت اہمیت، فضیلت تھی، فوائد تھے، ریوارڈ تھا. ٹھیک ہے، وہ سب انشاءاللہ ہمیں حاصل ہوں گے. کتنا آسان ہے. اور یہ بات کہ اگر ہمیں خود سوچنا ہے، اپنے آپ سے یہ پوچھنا ہے کہ کون ہے جس کی میں عبادت کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں، یا کوئی اور ہم سے پوچھے اور ہم اس کا جواب جاننا چاہیں، دوسروں کو بتانا چاہیں کہ کس کی عبادت کرنی چاہیے، کون معبود ہو سکتا ہے، تو اس کا بہترین جواب ہے سورۃ الاخلاص. سبحان اللہ.
ایک छोटी सी सूरत जिसको हम समझते रहे हैं अब तक, देखें कि कितनी वैल्यू है उसकी। सो इतनी वैल्यूएबल सूरत जिसको साबित कर दिया अल्लाह और उसके नबी ने, क्यों ना हम उसको अच्छे से समझ लें इंशाअल्लाह ताला। तो देखें, वो सूरत जिसके बारे में हमने इतनी डिटेल में स्टडी किया, वो सूरत अभी हमारे सामने है, सिर्फ 4 कुरानी आयात पर मुश्तमिल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद, वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जो भी कहा गया, बेशक अल्लाह सबसे बड़ा सच्चा है। जो अल्लाह ने फरमाया है इसमें, वो डेफिनेटली सच है। पहली आयत हमारे सामने स्क्रीन पर है, अल्हम्दुलिल्लाह। कुल हुवल्लाहु अहद। तो ये एक आयत 4 अल्फाज पर मुश्तमिल है। कुल का मतलब है कह दीजिए, हुआ वो, अल्लाहु अल्लाह, अहद एक है। अब देखिए इसमें क्या चीज है जो मुश्किल है इस आयत में? कुछ भी नहीं। कुल का लफ्ज हमने आई थिंक आज पहली बार पढ़ा है इस कोर्स में, लेकिन हम फेमिलियर हैं। हम कहते हैं 4 कुल पढ़ो, आप परेशान हो तो 4 कुल पढ़ो, बहुत सारी चीजों में कहते हैं। सो कुल का मतलब जान लीजिए, इसका मतलब होता है कह दो, इंग्लिश में से। ठीक है। हुआ का मतलब है वो, और हुआ का टेबल हम पहले समझ चुके हैं। सबसे पहला टेबल सबसे पहले सबक में हमने समझा था, वो था हुआ, हम, अंता, अना, अंतुम, नहनु। ठीक है। उसके बाद खातून के लिए हिया होता है। तो हुआ का मतलब है वो, ये हम पहले से जानते हैं। अल्लाह कहते हैं अल्लाह को, यानी ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला का, हमारे रब का जाती पर्सनल नेम है। इससे ज्यादा बरकतों वाला कोई लफ्ज हो ही नहीं सकता। सुभान अल्लाह। अहद एक, जैसे हम कहते हैं वाहिद एक चीज को कहते हैं, इसी तरह अहद एक। सुभान अल्लाह। कुल कह दीजिए, आप कह दीजिए, यानी जिसको भी कहा जा रहा है, क्या कहा जा रहा है कि आप कहो, कहो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ये किसको कह रहे हैं? हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमा रहे हैं कि आप कह दीजिए। ये जो महज आपको 2 जो है वो हिस्सों पर, हुरूफ पर मुश्तमिल एक लफ्ज नजर आ रहा है, काफ और लाम पर मुश्तमिल कुल, एक्चुअली ये 332 बार अप्रोक्सीमेटली कुरान में आया है। सुभान अल्लाह। सिर्फ इसको समझने के साथ हमें कुरान के समझे 332 लफ्ज समझ आ गए। इसी तरह अगर कहा जाए कौला, तो उसका मानी है उसने कहा। ये चीजें हम अगले कोर्सेज में मजीद समझेंगे, अभी सिर्फ बताया जा रहा है, बिकॉज कौला मुख्तलिफ शक्लों में कुरान में आया है। जगह जगह अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं कि हमने कहा, हमने फरमाया, नबी ने फरमाया, आपको के लिए फरमाया गया, बहुत सारी चीजें हैं। तो कुल की ही बहुत सी फॉर्म्स इस्तेमाल हो रही हैं। कौलू का मतलब क्या है? कौलू का मतलब है उन सब ने कहा। ठीक है। जैसे कौला, कौलू, थोड़ा सा हमें अंदाजा हो रहा है इससे, क्योंकि हम टेबल्स पढ़ चुके हैं। हुवा और अल्लाह, ये हमने पहले पढ़े हैं पिछले अस्ताक में। अहद का लफ्ज भी मिलता जुलता हम पढ़ चुके हैं, लेकिन हम इसको देख लेते हैं। इसका मतलब है एक, अकेला। ठीक है। अगर ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए लफ्ज इस्तेमाल हो रहा है, तो इसका मतलब है एक। सुभान अल्लाह। ये तसव्वुर और एहसास की स्लाइड जब भी नजर आए, अपने आप को रिमाइंडर दें, याद दहानी करवाएं कि जो भी पढ़ा है उसी में से दुआ अल्लाह से मांग लें। ये बेहतरीन वक्त है इंशाअल्लाह। ठीक है। कुल हुवल्लाहु अहद, कह दीजिए वो अल्लाह एक है। अब ये बात कहना तो आसान है, जुबान से भी हम कहते हैं, मानते हैं, लेकिन अच्छे तरीके से शायद हम नहीं मान पाते। शायद, हो सकता है। क्यों? क्योंकि इसकी डिटेल को हम जानते नहीं हैं। एक होने का मतलब क्या है? यहाँ मेंशन की गई हैं 4 सिफात। इसमें किसी को अल्लाह के साथ शरीक नहीं ठहराया जाएगा। कोई भी इन 4 सिफात में, एट्रीब्यूट्स में अल्लाह के साथ शरीक नहीं हो सकता। अगर हम इस बात का हक अदा कर रहे हैं, तो समझ लीजिए कि हम वाकई मान रहे हैं कि अल्लाह एक है। वो क्या है? अब ये हम समझेंगे, साथ-साथ हम में से हर एक अपनी ज़िंदगी का एहतसाब भी करेगा कि मैं इस पॉइंट में कहीं भटक तो नहीं रही, या मैं इस पॉइंट पर वाक़ई मेरा यकीन पुख्ता है। अपनी ज़िंदगी के अमाल को ज़हन में रखकर हमें अपने आप को चेक करना है। पहला पॉइंट है ज़ात। वो अपनी ज़ात में अकेला है। यानी बात की जाए कि वो अकेला है तो वो अकेला है, उसका कोई रिश्तेदार नहीं है, उस जैसा कोई है ही नहीं। ठीक है? इंसान है तो इंसानों जैसे बहुत से इंसान हैं, और भी जितनी मखलूक़ात हैं, फरिश्ते हैं तो बहुत से हैं।
لیکن وہ جیسا ہے وہ ایک ہی ہے. ٹھیک ہے, تو وہ اپنی ذات میں اکیلا ہے. صفات یعنی جو اس کے ایٹریبیوٹس ہیں, اپنی خوبیوں میں وہ یکتا ہے. ٹھیک ہے, یعنی بہت سی صفات ہم پڑھتے ہیں 99 اللہ کے ناموں میں, اور ان میں بڑی ایسی بھی ہیں جو ہم اپنے مسلمان بچوں کے نام بھی رکھتے ہیں. لیکن بہرحال ایسی چیزیں بھی ہیں جو انسانوں میں بھی وہ کوالٹیز ہونی چاہیے. لیکن جب ان صفات کو اللہ کے حساب سے دیکھا جائے گا نا, اللہ کے ساتھ جوڑ کر دیکھا جائے گا, تو اس طرح کی صفات میں کوئی برابر نہیں ہو سکتا. جیسے فار ایگزامپل, دیکھتے تو ہم بھی ہیں, میں اور آپ ان سلائیڈز کو دیکھ رہے ہیں نا, لیکن جیسا اللہ دیکھتا ہے ویسا کوئی نہیں دیکھ سکتا. وہ کیسا دیکھتا ہے, ذرا اندازہ لگائیں. اس وقت, اسی وقت ایگزیکٹ وہ مجھے بھی دیکھ رہا ہے, اسی وقت وہ آپ کو بھی دیکھ رہا ہے. آپ اس وقت ڈفرینٹ جگہوں سے, سٹیز اور کنٹریز سے موجود ہیں, آپ سب کو بھی وہ دیکھ رہا ہے. اسی وقت وہ آپ کے سارے رشتے دار جہاں بھی ہیں, آپ کے پاس یا کہیں دور, وہ ان سب کو دیکھ رہا ہے. اگر کسی ایک بلڈنگ میں ہے تو بلڈنگ کے ہر فلور پر موجود ہر شخص کو دیکھ رہا ہے. اور صرف انسانوں کو نہیں, جنات, فرشتوں کو, حیوانات کو, چرند پرند, جاندار, بے جان, ہر چیز کو دیکھ رہا ہے. یہ کیسا دیکھنا ہے, ہماری سمجھ میں آنے سے باہر کی بات ہے. یہ ہمارا ذہن سٹک ہو جاتا ہے. ہاؤ کین اٹ پاسبل. ہم یہ تو کہہ سکتے ہیں اللہ تعالیٰ ایک سیکنڈ میں یہاں دیکھ رہے ہیں, شاید وہاں. ہمیں ایسا لگتا ہے یہ تو نارمل بات ہے, اتنی بڑی بات نہیں ہے. لیکن وہ ایک ہی وقت میں دیکھ رہے ہیں, ہم اوجھل نہیں ہوتے ایک سیکنڈ کے لیے بھی. سبحان اللہ. تو ویسا دیکھنا کوئی نہیں دیکھ سکتا. وہ جب سنتا ہے تو وہ بھی سنتا ہے جو ہمارے دل کی گہرائیوں میں صرف ہم سوچ رہے ہیں. زبان سے کہنا تو دور کی بات ہے, زبان کی جنبش پر بھی وہ بات نہیں لائے, وہ اس کو بھی سنتا ہے. ہر چیز کو, غیب کی باتوں کو جانتا ہے وہ, جو ہمیں پتہ نہیں ہوتی. جب وہ مدد کرتا ہے تو وہ کچھ بھی, انسان جو سمجھتا ہے کہ میرے لیے ناممکن ہے, اگر اللہ چاہے تو وہ کچھ بھی ہمارے لیے ممکن کر سکتا ہے, پھر چاہے وہ کچھ بھی ہو. سبحان اللہ. یہ تو مختصر سی بات ہے. صفات کے بارے میں بات کی جائے تو رات ہو جائے گی, پھر صبح ہو جائے گی, پھر رات ہو جائے گی, لیکن مکمل نہیں ہوگا. ہم سوچتے جائیں گے اور ہماری حیرانی میں اضافہ ہوتا جائے گا, اور ہم اس بات کا یقین پختہ ہوتا جائے گا کہ وہ اللہ کتنا عظیم ہے, کتنا بڑا ہے. تو اللہ کی صفات جب میں کوئی شریک نہیں ہو سکتا, ویسی صفات کسی کی نہیں. حقوق, یہ صرف اللہ کا حق ہے کہ صرف اس کو سجدہ کیا جائے, صرف اس کی عبادت کی جائے. یعنی جو ہم سلیو بنے نا, بندہ, غلام, صرف اللہ کے بنے, وہ مالک اور ہم بندے. عبد کا مطلب ہے بندہ, عبادت اسی سے بنا ہے. اگر ہم نے اپنے آپ کو اللہ کے سامنے سرنڈر کر دیا ہے کہ یا اللہ ہم تیرے بندے ہیں, تو مالک ہے, تو جو کہے گا وہ ہوگا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس بات کا حق ادا کر دیا, اور ہم کہہ سکتے ہیں ہم عبادت کر رہے ہیں. اصل عبادت یہ ہے. تو یہ جو حق ہے اس میں کوئی دوسرا شریک نہیں ہو سکتا. ایون اب تو تعظیماً بھی کسی کی رسپیکٹ کے لیے بھی اسے سجدہ نہیں کیا جا سکتا, بالکل منع ہے. اختیارات کی اگر بات کی جائے تو ہر چیز اللہ کے اختیار میں ہے, اس کی اتھارٹی میں ہے. وہ چاہے تو ایک پتا ادھر سے ادھر نہ ہلے, وہ چاہے تو جو بات میں آپ سے کر رہی ہوں, میری زبان یہی رک سکتی ہے, وہ اس کو روک دے اور میں اگلی بات نہیں کر پاؤں گی. اللہ اکبر. وہ چاہے تو ہمیں جو چاہے عطا کرے, اور چاہے تو سب ہم سے چھین لے. اس نے جو چاہا دنیا میں سسٹم بنا دیے, جو چاہا حلال کیا, جو چاہا حرام کیا. اب اگر ہم آ کر یہ کہیں کہ ہم نے پی ایچ ڈی کر لیا ہے, اور ہم نے بہت کچھ پڑھ لیا ہے, اور ہم بہت بڑے عالم بن گئے ہیں, اب ہم اپنی مرضی سے, کیونکہ ہمیں ہماری سوچ کہہ رہی ہے کہ یہ چیز جائز ہونی چاہیے, تو ہم حرام چیز کو اٹھا کے حلال کر دیتے ہیں. اس کا ایسا ہو ہی نہیں سکتا, چاہے کوئی جتنا بھی بڑا عالم دین ہو, کسی کو یہ اجازت نہیں. جو حلال کہہ دیا وہی حلال ہے, جو حرام کہہ دیا وہی حرام ہے, جو جائز ہے وہی جائز ہے, جو ناجائز ہے وہی ناجائز ہے. تو اس دنیا پر جو قانون سازی ہے, در حقیقت وہ اسی حساب سے ہونی چاہیے. اس پر صرف اللہ کا حق ہے. اگر نہیں ہوگی کہ ہم کسی ایسے کو سپورٹ کریں گے جو اس کے خلاف ہے, تو ہم بھی انہی میں سے ہوں گے اللہ کی نظر میں. سو یہ 4 چیزیں ہیں, ذات, صفات, حقوق, اختیارات, جن میں کوئی اللہ کے ساتھ شریک نہیں ہو سکتا. اگر ہم ان کا حق ادا کر رہے ہیں تو ماشاءاللہ ہم توحید پر قائم ہیں. اور توحید پہلی شرط ہے مسلمان ہونے کی, پہلی چیز. باقی چیزیں سب بعد میں آتی ہیں. تو ہمیں فوراً دعا کرنا ہے کہ یا اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرما کہ ہم واقعی تجھے یکتا مانیں, ایک مانیں, اور پھر سوچیں کہ ایسا تو نہیں غلط فہمی میں
کسی اندھیرے وقت میں، گمراہی کے وقت میں، جب مجھے صحیح بات کا پتہ نہیں تھا، میں نے اپنی خواہشات کو زیادہ مانا، شیطان کو زیادہ مانا، جبکہ اللہ اس کا حقدار تھا، کیونکہ وہ ایک ہے جس کی بات مانی جائے. پھر پلان کریں کہ نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ ہم شیطان کے چنگل میں نہیں آئیں گے اس معاملے میں خاص طور پر. اور تبلیغ کے بعد دوسروں کو بتائیے کہ اللہ کو ہم کن 4 چیزوں میں اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرا سکتے. الحمدللہ آج جب ہم پڑھیں گے نماز میں یہ سورت قل هو اللہ احد، کہہ دیجئے وہ اللہ ایک ہے، تو یہ چاروں صفات کا احساس ہمارے ذہن میں ہوگا انشاءاللہ. اس کی برکتیں ہماری زندگی پر پہلے سے بہت زیادہ ہوں گی، کیونکہ ہم سمجھ کر پڑھیں گے اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے. اللہ کا ذاتی نام ہے. الصمد مطلب بے نیاز، جسے ہم کہتے ہیں بے پرواہ. کیا مطلب ہے اس بات کا؟ کیا مطلب ہے؟ الصمد کا معنی جاننا ہے تو یہ بات جانیے جو آپ کو سلائڈ پہ نظر آ رہی ہے. صمد کا معنی ہے کہ سارے کے سارے اس اکیلے کے محتاج ہیں. ہم سب اس کے محتاج ہیں، کچھ نہیں کر سکتے اس کی مرضی کے بغیر اگر وہ نہ چاہے. اور وہ اکیلا جس کے ہم سب محتاج ہیں، وہ اکیلا ہے لیکن وہ کسی کا محتاج نہیں کسی معاملے میں. یہ جو بات ہے اس کو کہا جاتا ہے صمد. اگر یہ کوالٹی کسی میں موجود ہے اس کو کہیں گے صمد، اور وہ صرف اللہ ہے. سبحان اللہ. وہ بے نیاز ہے، ٹھیک ہے. اسے نہ نیند آتی ہے، نہ اسے تھکن ہوتی ہے، نہ کسی کی ضرورت ہوتی ہے، کسی کا محتاج نہیں ہے. لیکن ہمیں ہر چیز کے لیے اس کی ضرورت ہے، ہم اس کے محتاج ہیں. ہمیں دعا کرنی کہ اللہ اپنی تمام مخلوق کی جو ضرورتیں ہیں جیسے تو پوری کرتا ہے، یا اللہ اسی طرح ہمیں تو صرف اپنا محتاج رکھ، کسی دوسرے کا نہیں. ڈائریکٹ اپنا ہی محتاج رکھ ہمیشہ، کیونکہ ہم جانتے ہیں در حقیقت ہم تیرے ہی محتاج ہیں. سبحان اللہ. یہ دعا ہم اکثر کرتے ہیں. تصور کیجئے کہ اس وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ کروڑوں انسانوں اور بے شمار مخلوقات کی ضرورتوں کو پورا کر رہا ہے. اس طرح اللہ کی عظمت کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس آیت کو ہم پڑھیں گے انشاءاللہ. جب بھی پڑھیں گے کہ اللہ بے نیاز ہے. سبحان اللہ. مشکل میں، پریشانی میں بھی ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تو صمد ہے، بے نیاز ہے، ہم سب تیرے محتاج ہیں، تو کسی کا محتاج نہیں. سبحان اللہ. کس قدر جامع اور خوبصورت سٹیٹمنٹ ہے، کتنا وزن ہے اس میں، اس بات میں، الصمد کے لفظ میں. آیت نمبر 3 لم یلد ولم یولد، نہ اس نے کسی کو جنا اور نہ وہ جنا گیا. لم کا مطلب ہے ڈڈ ناٹ. یہ پچھلے کوئی سے 2 اسباق میں آپ کو لم کا لفظ بتا چکی ہوں. جب میں نے آپ کو بتایا تھا 4 الفاظ بتائے تھے کہ کسی بھی چیز کی نفی کرنے کے لیے کہ یہ چیز نہیں ہے ہم 4 طرح کے الفاظ استعمال کریں گے. تو ان میں ایک لم بھی تھا جس کا مطلب ہے ڈڈ ناٹ. انگلش میں اور اردو میں ہم کہیں گے نہیں ہوا. کوئی بھی کام جو نہیں ہوا ماضی میں، اس کے لیے لم کا لفظ استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح لن کا لفظ ہم نے پڑھا تھا جس کا مطلب ہے ول ناٹ. قرآن میں یہ دونوں الفاظ ہم اکثر پڑھتے ہیں اور 348 بار اور 106 بار ریپیٹڈلی یہ لفظ آئے ہیں. ٹھیک ہے. ول ناٹ کے لیے استعمال ہوتا ہے لن، اور لم استعمال ہوتا ہے ڈڈ ناٹ کے لیے. یعنی پہلا والا جب ایسے کام کی نفی کی جا رہی ہے، یہ کام نہیں ہوا ماضی میں. اگر ایک کام مستقبل میں نہیں ہوگا اس کے لیے لن کا استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے. ابھی ہم لم کا استعمال کر رہے ہیں نفی کے لیے، تو دیکھتے ہیں کہ معنی کیا ہے. یلد کا لفظ اس کے ساتھ جوڑا گیا ہے جس کا مطلب ہے اس نے جنا، اس نے پیدا کیا، اس نے جنا. ٹھیک ہے. دیکھیں یہ لفظ بھی اگر ہم اس کو، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اردو بولنے والوں کے لیے تو قرآن سمجھنا اور آسان ہے کیونکہ ہمارے لفظ بہت زیادہ ملتے جلتے ہیں. سو دیکھیں یہاں بھی کنیکشن بن رہا ہے. جیسے یلد کا لفظ ہم نے پڑھا، آخر میں یولد لکھا ہے. جیسے ہم اپنی اردو میں بولتے ہیں والدہ، والد، والدین، اولاد، ولادت، میلاد. ٹھیک ہے. یہ سارے الفاظ ایکچولی ان کے روٹ ایک ہی ہے، ایک ہی لفظ کی مختلف صورتیں ہیں. ٹھیک ہے. جننا، جنا گیا. ٹھیک ہے. اس طرح کے الفاظ ہیں مختلف. تو اس نسبت سے ہمیں یاد رہیں گے ولم یولد. وا کا مطلب ہے اور، لم کا مطلب ہے نہ ہی، نہیں، نہ ہی. ٹھیک ہے. یہاں بھی لم ہے، یہاں بھی لم ہے. یولد وہ جنا گیا. ٹھیک ہے. اب دیکھیں یلد، یولد. یلد اس نے جنا، یولد وہ جنا گیا. ٹھیک ہے. ایک ایکٹیو وائس ہے، ایک پیسیو وائس ہے. اس نے جنا
وہ जना गया। समझ आ रही है बात जी। सो लम यलिद वलम यूलद, ना उसने जना यानी किसी को उसने नहीं जना, और ना वो खुद जना गया। इसका मतलब बिल्कुल वाज़ेह है, साफ ज़ाहिर है, ना उसकी कोई औलाद है और ना वो किसी की औलाद है। दिस इज़ अंडरस्टूड। इस बात से ये बात तो वाज़ेह हो गई, क्योंकि ये कुरान की आयत है। आयत मुबारका में साफ अल्फाज में मौजूद है, ना उसने किसी को जना, ना वो जना गया। तो ये वाज़ेह है कि उसकी कोई औलाद नहीं और ना वो खुद किसी की औलाद है। ठीक है? अब अगर हम मटेरियलिस्टिकली सोचें इस बात को, इस मादी दुनिया में रहते हुए, तो औलाद एक्चुअली क्या होती है? मतलब इंसान को सम टाइम इंसान कहता है कि उसे ज़रूरत है, क्योंकि वो ज़रूरतमंद होता है ना, मोहताज होता है। ठीक है? जब इंसान थक जाता है तो बच्चे उसका दिल बहलाते हैं, बूढ़ा हो जाता है तो उसका सहारा बनते हैं, इंसान मर जाता है तो भी उसकी फैमिली का नाम आगे लेकर चलते हैं, उसका काम, उसकी हर चीज़ को दुनिया में जारी और सारी रखते हैं। ठीक है? ये एक मुख्तसरन में यहाँ पर मौजूद है। हम सब ये जानते हैं, तो सबको ख्वाहिश होती है कि हमारी औलाद होनी चाहिए। अल्लाह ताला क्योंकि इन सारी कमज़ोरियों से पाक है, ना तो अल्लाह सुब्हाना तआला को कभी थकन होती है, सुभान अल्लाह। दिन-रात वो रब जिसको ना कोई नींद आती है, ना ऊँघ, वो मुसलसल हम सबको अता फरमा रहे हैं। वो रब है, सबको पाल रहा है। उसके बावजूद उसे थकावट तक नहीं होती। वो हमेशा से है और हमेशा रहेगा, ठीक है? ये जो बुढ़ापा है, ये तो इंसानों के लिए है। फिर जो मौत है, वो तो इंसानों के लिए है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला तो इन कमियों कमज़ोरियों से पाक है, इसलिए उसको औलाद की कतई ज़रूरत नहीं। ठीक है? सो ये हमारे पास एक और लॉजिक है कि उसको औलाद की ज़रूरत नहीं है और उसके पास उसकी कोई औलाद है ही नहीं। फिर चाहे दुनिया के कुछ लोग नासमझी में, लाइल्मी में, गुमराही में दलीलें देते रहें, बनाते रहें, कभी किसी नबी को जो है वो मंसूब करते रहें, तो ये इंसान की अपनी कही हुई बातें हैं, जिसकी कोई वक़्त नहीं उस बात के सामने जो अल्लाह ने फरमा दी। ठीक है? सो पैगाम क्या है ये? इस आयत को पढ़ते हुए दिल में ये तहैया कर लें, दिमाग में सोच लें कि इसको हमने इंशाअल्लाह 150 एप्रोक्सिमेट करोड़ जो एसआई मौजूद हैं, हमने उन तक पहुँचाना है। हो सकता है आप में से बहुत सारे लोग इस टाइम ये सोच रहे हों कि नहीं, हाउ कैन इट पॉसिबल, मैं तो सिर्फ़ एक घर में रहने वाली खातून हूँ, या मैं बस अपने ऑफ़िस तक जाती हूँ, बच्चों को पढ़ाती हूँ, मैं कैसे कर सकती हूँ? तो मैं ऐसा क्यों सोचूँ? बात सारी सोच से ही तो शुरू होती है। हमें बड़ा इरादा तो करना है ना, ये तो हमारे बस में है। यकीन कीजिए, सब मुमकिन है। हमें इतनी बड़ी बड़ी बात को अगर हम सोच भी लेंगे, इरादा भी कर लेंगे, अल्लाह के दीन की खातिर, तो वो ही कितना अल्लाह के नज़दीक हमारे लिए अल्लाह की रज़ा का बाइस होगा। ठीक है? तो ऐसा कभी नहीं होता कि हम सोचे नहीं, हम तो ये कर ही नहीं सकते। जो इंसान अगर दुनिया में भी कुछ बड़ा काम करते हैं ना, उन्होंने किसी दिन वो ख्वाब देखा होता है, उसको सोचा होता है। अगर हम खुद ही सोच लें कि हम नहीं कर सकते, फिर हम कुछ नहीं कर सकते दुनिया में, फिर हम कुछ नहीं कर सकते। तो ये ज़हन में रखें, हम सबका फ़र्ज़ है कि इंशाअल्लाह अल्लाह तौफ़ीक देगा और मैं ये पैगाम सब तक पहुँचाऊँगा। लम यलिद वलम यूलद, ना उसने किसी को जना और ना वो जना गया। वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, इस सूरतुल मुबारका की आखिरी आयत, और नहीं है उसका हमसर कोई। वलम यकुन के 3 टुकड़े हो सकते हैं, वा और लम, नहीं, माज़ी के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, मैं आपको भी बता चुकी हूँ। यकुन का मतलब है। यकुन की बाकी डिटेल हम अगले चैप्टर्स में समझेंगे। अभी इस कोर्स का हिस्सा नहीं है और हम डिटेल में जाएँगे भी नहीं। हम अभी आसान तरीके से फिलहाल 50% कुरान को समझने के लिए इंशाअल्लाह कोशिश कर रहे हैं। सो यकुन का मतलब है। फिलहाल आप इतना ही समझें। लहू उसका, उसका मतलब उसके लिए। क्योंकि इसको अगर हम ब्रेक करें, लहू तो कितने टुकड़े होंगे? कोई बताएगा मुझे? दिस इज़ वेरी ईज़ी, लेकिन मैं पूछना चाहती हूँ, लहू के कितने टुकड़े होंगे? लहू के 2 टुकड़े होंगे, माशाल्लाह सिस्टर आमना इरशाद ने सबसे पहले बताया। लहू, ला और हू। ला का मतलब हमने पढ़ा था लिए, हू का मतलब उसका, ठीक है? तो हम कह सकते हैं उसके लिए, इसमें कोई हर्ज नहीं है, मानी गलत नहीं होगा। लेकिन क्योंकि उर्दू ज़बान में अगर हम अपनी ज़ुबान के हिसाब से तर्जुमा नहीं करेंगे, तो मुमकिन है कि सुनने वाले को सही मानी ना समझ आए। तो हमें अरबी ज़ुबान का मानी उर्दू में करना होता है। बहुत सारी चीज़ों को ज़रूरत के मुताबिक हमें बदलना पड़ता है। ठीक है? सिर्फ़ समझने के लिए।
اس کے علاوہ کچھ بدلنے کی اجازت ڈیفینیٹلی نہیں ہے. ٹھیک ہے, اس کے لیے یا اس کا. اور میں آپ کو پچھلے چیپٹرز میں یہ رول بتا چکی ہوں کہ حرف جر تو ویسے بھی ضرورت کے مطابق ان کا معنی بدلتا رہتا ہے, تو ویسے بھی لائک یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ اس پہ ہم گھبرا جائیں کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, رائٹ. کفون ہمسر, ہمسر مطلب برابری والا. ٹھیک ہے, ہم سب کہہ سکتے ہیں ہم ایک دوسرے کی برابری کے لوگ ہیں, کہہ سکتے ہیں نا, کیوں نہیں. ماشاءاللہ, ایمان کے لحاظ سے کہ ہم سب یہاں موجود ہیں قرآن سیکھنے کو. ٹھیک ہے, لیکن یہاں کس کی بات ہو رہی ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی. کفو کا لفظ, کفو ون کا لفظ سمجھانے کے لیے ورڈ بتا رہی ہوں. کفو رشتہ طے کرتے ہوئے دنیا میں کسی بھی لڑکے یا لڑکی کا, تو اس چیز کا خیال رکھا جاتا ہے اور رکھا بھی جانا چاہیے. اسلام میں بھی یہ کہا گیا ہے کہ ان کا کوئی, کہتے ہیں نا ہمارے زبان میں, ان کا کوئی جوڑ ہونا چاہیے. یعنی بہترین بات یہ ہے, اگر یہ ممکن ہے کہ وہ ایک دوسرے کے جوڑ کے ہوں تو یہ بہت بہترین بات, ان کے لیے بہت اچھا ہو کہ وہ کمپیٹیبل رہیں لائف میں. پھر چاہے کس چیز میں جوڑ دیکھا جائے گا, ہر معاملے میں دیکھا جا سکتا ہے اگر ممکن ہو, اگر ممکن ہو. تعلیم میں, لک میں, ٹھیک ہے, ایون مال و دولت میں, بہت ساری چیزیں, جتنے بھی معاملات ہیں ان میں اگر جوڑ دیکھا جائے اور برابری کا رشتہ طے کیا جائے کہ کوئی غلط بات نہیں ہے, اس کو تو بلکہ پسند کیا گیا, یہ کرنا چاہیے جہاں تک ممکن ہو. ٹھیک ہے, تو یہ میں اس لیے بس بتا رہی ہوں تاکہ کفو, کہتے ہیں کفو کا خیال رکھیں, یعنی جو بیسک چیزیں ہیں ان کی برابری کا, جوڑ کا خیال رکھیں. آسان لفظوں میں بتایا تاکہ یہ لفظ ہمیں یاد رہے کہ کفو ون کا مطلب ہے ہمسر ہونا یا تھوڑا برابر برابر ہونا. احد کا مطلب ہے کوئی. اب جو لوگ توجہ سے سن رہے ہیں ان کو ایک دم کنفیوز ضرور ہوئے ہوں گے کہ میم سمیہ نے شروع میں احد کا مطلب ایک بتایا تھا, ایسا ہی ہے نا. اب بتا رہی ہے کوئی. تو مائی ڈیئر قرآن فرینڈز, دھیان سے سن لیں اور یاد رکھیں کہ اگر احد کا لفظ خالصتاً اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے آ رہا ہے, پھر تو یہ واضح ہے, ثابت ہے کہ اس کا مطلب ایک ہی ہوگا, کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو ایک ہیں. اور اگر یہ لفظ دوسرے لوگوں کے لیے آ رہا ہے تو اس کا معنی کوئی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, کوئی. تو یہ دو معنی ہو سکتے ہیں اکارڈنگ ٹو سچویشن. جملے میں ضرورت کے مطابق اس کو معنی کیا جاتا ہے عربی زبان میں, ہم نے بھی اس کو ویسے ہی سمجھنا ہے جیسے عرب کے لوگ اس کو اپنی زبان کو سمجھتے ہیں. دیکھیں, یہی بات میں نے آپ کو پہلے بتا دی. ایک اگر اللہ کے لیے ہے, اور اگر منفی معنوں میں ہے یا دوسرے کسی لوگوں کے لیے تو کوئی کا معنی ہوگا, جو کہ ہم نے آخری آیت میں پڑھا ہے, جبکہ دیکھنے میں لفظ سیم ہے. سبحان اللہ. اب یہاں اللہ کی عظمت کی بات ہو رہی ہے کہ اس جیسا کوئی ہے ہی نہیں. ابھی اس سورت کے شروع میں نے آپ کو ایک بات بتائی تھی, میں نے کہا تھا کہ یہ سورت اتنی خاص ہے کہ یہ جو ہم کہتے ہیں کہ اسلام کی ہر بات تو ہمیں پتہ نہیں, ہم کون سا عالم ہیں, ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ میکسیمم علم ہو. لیکن کتنا آسان ہو گیا ہے کہ اب کوئی بھی غیر مسلم ہم سے پوچھے, کوئی بھی, کہ تم تو بڑا اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہو, ذرا بتاؤ اپنے رب کے بارے میں, ہم تو وہاں اسٹک ہو جائیں گے, اسٹاپ کر جائیں گے, بالکل زبان ہماری جو ہے وہ رک جائے گی کہ کیا بتائیں, کچھ ہوگا ہی نہیں. ماشاءاللہ آج ہمیں پتہ چل گیا ہے, انہی 4 آیات کو ایکسپلین کر دیں, کتنی خوبصورت اللہ سبحانہ تعالیٰ کا انٹروڈکشن ہو جائے گا, باقاعدہ تعارف ہو جائے گا اس انداز میں جو اللہ کا حق ہے. ٹھیک ہے, سو ہم اس کو یہ بتائیں گے یہاں کہ میں نے تمہیں پچھلی 3 آیات کے مناسبت سے تو ہم بتا ہی دیں گے, پھر چوتھی آیت کے مطابق ہم بتائیں گے کہ میں تمہیں کیا بتاؤں. کسی اور چیز سے تو مقابلہ کیا ہی نہیں جا سکتا. دنیا میں کسی کو بتانا ہو نا کہ فلاں انسان کیسا ہے, تو کہا جاتا ہے وہ تم نے فلاں انسان کو دیکھا ہے, یہ سب اس جیسا ہے. ٹھیک ہے, کسی بھی چیز کو دوسری چیز سے مشابہت دی جاتی ہے, ریزیمبلنس, یہ اس سے ملتا ہے, اس کی شکل اس سے ملتی ہے, اس کی عادتیں اس سے ملتی ہیں, وہ طاقت میں اس جیسا ہے, اس کے برابر ہے. لیکن جب بات رب کی ہوگی تو کوئی ہمسر ہے ہی نہیں. سبحان اللہ, کوئی برابر ہے ہی نہیں, ایکول ہے ہی نہیں. تو جب ہم اس شخص کو جو ہم سے پوچھ رہا ہوگا رب کے بارے میں, پہلی 3 آیات کو ایکسپلین کریں گے, اس کے بعد چوتھی آیت میں اس سے کہیں گے کہ میں تمہیں کیا بتاؤں, تعریف تو کرتا جاؤں تو ساری زندگی گزر جائے. صفاتی نام بھی ہیں, اگر ان میں سے ایک کو ایکسپلینیشن میں شروع کر دیا جائے ایکسپلین کرنا, لیکن میں تمہیں کیا بتاؤں, کوئی ایسی چیز ہی نہیں ہے جس سے میں مشابہت دے کے بتاؤں کہ میرا رب ایسا ہے. اس کا برابر تو کوئی ہے ہی نہیں, اس کے ساتھ برابری والا کوئی ہے ہی نہیں, کسی معاملے میں نہیں ہے, نہ ذات میں, نہ صفات میں, نہ حقوق میں, اور نہ اختیارات میں. اس کے برابر چھوڑ کر اس کے قریب قریب بھی نہیں ہے. اسکول میں, کالجز میں انشاءاللہ آپ کے قرآن کورس کے بعد بھی کافی سارے لوگ ماشاءاللہ بیسٹ اور سرٹیفکیٹ لیں گے, چاروں جو سرٹیفکیٹس ہیں وہ لیں گے,
لیکن بیسٹ آنے والوں میں بھی کچھ پوزیشنز بھی ہوں گی، تو وہ پوزیشنز یہی ہوں گی نا تھوڑے تھوڑے فرق سے، قریب قریب. لیکن جہاں بات رب کی جائے، کوئی برابر چھوڑ کے رب کے قریب قریب بھی نہیں ہے اپنی صفات میں. قریب قریب چھوڑ کے دور دور تک برابری والا نہیں ہے، دور دور تک نظر نہیں آتا. سبحان اللہ. ڈیفینیٹلی میں تو کچھ بھی نہیں ہوں، میں تو قاصر ہوں. جس قدر بھی بول لوں، رب کا تعارف جیسا کہ رب کا حق ہے وہ ادا نہیں ہو سکتا. اللہ تعالیٰ ہماری اس چھوٹی سی کوشش کو قبول فرمائے. سوچئے، کیا میرے ذہن میں کوئی اور بھی ہے جس سے میں ڈرتا ہوں؟ یہ سوال مجھ سے کرنا ہے، آپ کو اپنے آپ سے کرنا ہے. کیا کوئی اور تو نہیں ہے جس سے مجھے زیادہ امیدیں ہیں کہ شاید میرے یہ مسئلے جو ہیں، یہ ایک بابا جی ایک ہیں بہت ہی پہنچے ہوئے بابا جی ہیں، وہی حل کریں گے؟ کیا ایسا تو نہیں ہے؟ وہ رب جو کہ جس سے میں گھر بیٹھ کے بات کر سکتا ہوں، وہ رب ان بابا جی کا بھی رب ہے. وہ خود کہہ رہا ہے میں تمہارے پاس ہوں، مجھ سے مانگو میں جواب دوں گا. جب کوئی میرا بندہ مجھے پکارتا ہے میں جواب دیتا ہوں. اگر ہم اور وہ اتھارٹی میں ہر چیز میں وہی رب ہی تو ہے، ہم اس کو چھوڑ کر عام لوگوں کے پاس جائیں جو ہمارے جیسے ہیں، تو کیا یہ انصاف ہوگا؟ نہیں. ہاں، یہ الگ بات ہے کہ جو لوگ ہمیں پتہ ہے نیک ہیں، ہمارے بزرگ ہیں، ان کو رسپیکٹ کرنا، ان سے دعا لینا، یہ غلط بات نہیں ہے. لیکن یہاں بات جو ہے امید کی ہو رہی ہے، بات ایمان کی ہو رہی ہے. ایسا تو نہیں ہے کہ ہم نے رب سے تو ہم مانگ ہی نہیں رہے اور ہمیں لگتا نہیں وہ بابا جی ہی میرا مسئلہ حل کریں گے تو ہوگا، وہی کر سکتے ہیں اور میرے سارے پچھلے مسئلے انہوں نے حل کیے ہیں. نہیں، اللہ نے کیے ہیں، آپ کے بھی اور بابا جی کے بھی. کسی اور کو ہم طاقتور تو نہیں سمجھتے. اللہ اکبر. زبان سے تو ہم کبھی نہیں کہتے کہ کوئی اللہ سے طاقتور ہے، لیکن ہمارا عمل تو ایسا نہیں ہے. کہ کون پوچھے گا اپنے ہم سے؟ ہمیں خود پوچھنا ہوگا اس سے پہلے کہ رب ہم سے پوچھے اور رب کے فرشتے روزے قیامت. اس سے پہلے ہمیں خود اپنے آپ سے پوچھنا ہوگا اور پھر دعا کرنی ہوگی کہ یا اللہ تو ہمارے لیے کافی ہو جا، ہماری حفاظت فرما، ہمارے ایمان کی حفاظت فرما. ہمیں دعا کرنی ہے. توحید پہلی چیز ہے دین میں. ہمیں دعا کرنی ہے کہ یا اللہ ہمیں اس پر قائم رکھ مضبوطی سے. آمین. انشاءاللہ. اور پھر اس کو دوسروں کو بتانا ہے، یہ ہماری ذمہ داری ہے تاکہ ہمارے فرینڈز میں، ہمارے پیاروں میں کوئی ایسا نہ ہو جو کسی غلط فہمی کا شکار ہو کر کسی غلط رستے پر جا رہا ہو. ہم نے سمجھانا ہے سب کو. رب سے تعلق مضبوط کر لیں. ایک چھوٹی سی مثال، ادنا سی، اگر ایک وزیر اعظم سے ہمارے ڈائریکٹ تعلقات ہوں، ہم کسی اور انسان کے پاس جا کے مدد کیوں لیں گے؟ یہ تو ایک بہت ادنا، بہت ہی چھوٹی مثال ہے. اللہ کے ساتھ تو کوئی مثال دی نہیں جا سکتی کیونکہ اس کے برابری کا کوئی ہے ہی نہیں. لیکن اپنی سمجھ کے لیے ہم اس بات کو سمجھ سکتے ہیں. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. بے شک نہیں ہے اور نہیں ہے اس کا ہمسر کوئی. ایک صحابی کا واقعہ. ایک صحابی سورت کو ہر رکعت میں پڑھتے تھے. بہت دھیان سے سنیے. رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سوال کیا کہ آپ اس سورت کو، ان سے سوال کیا کہ کیوں پڑھتے ہیں ہر نماز کی ہر رکعت میں اسی سورت کو پڑھتے ہیں؟ انہوں نے کیا فرمایا؟ مجھے اس سورت سے بہت محبت ہے. اچھا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد فرمایا اس سورت سے تمہاری محبت تمہیں جنت میں داخل کر دے گی. اس نے تمہیں جنت میں داخل کر دیا، سمجھو کہ کر دیا. سبحان اللہ. سو ہمیں نماز میں یہ سورت یہ سوچ کے تو ہم پڑھتے ہیں کہ چھوٹی ہے جلدی سے ختم ہو جائے گی. اگر ہم یہ سوچ لیں آج کے بعد، تو ہم انشاءاللہ یہی سوچیں گے کیونکہ آج ہمیں اس سورت کی ورتھ پتہ چلی ہے، ویلیو سمجھی ہے ہم نے. اب ہم اس کو اس حوالے سے پڑھیں گے کہ اس میں میرے رب کی مکمل تعریف ہے. یہ سورت تو مکمل ہے ہی میرے رب کے بارے میں، اس لیے مجھے سورت سے محبت ہے. تو بالکل ممکن ہے کہ ہم بھی انشاءاللہ اسی طرح جنت میں داخل ہوں. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ہم اس لیے نہیں پڑھیں گے کہ یہ چھوٹی سی سورت ہے، اس لیے پڑھیں گے کہ یہ بہترین ہے. اس میں صرف میرے رب کی بات ہو رہی ہے. اور جو کسی سے محبت کرتا ہے وہ سب سے زیادہ یہی چاہتا ہے کہ جس سے محبت کی جا رہی ہے اسی کی بات کی جائے. اگر ہمیں اللہ سے محبت ہے تو ہمیں سورت سے ڈیفینیٹلی محبت ہوگی. اس کو سمجھنے کے بعد تو ضرور ہوگی. ٹھیک ہے انشاءاللہ. تو ہم نے ان سب پوائنٹس کو سمجھ لیا. اس کے جیسا کوئی نہیں، اس کے جیسا کوئی نہیں معاف کرنے والا، ضرورتوں کو پورا کرنے والا، محبت سے خیال رکھنے والا. اللہ کے 99 نام ہیں، ہر ایک صفت میں اس جیسا کوئی نہیں، نہ تھا نہ ہے نہ ہوگا. اور اس صورت نے ہمیں سمجھا دیا کہ شرک قابل قبول نہیں ہے. ہم پہلے اسباق میں بھی یہ پڑھتے آ رہے ہیں، اذان میں، وضو کے بعد کی دعا میں، جگہ جگہ شرک کی معافی نہیں ہے. شرک سب سے بڑا گناہ ہے.
अल्लाह ताला हमें उस रास्ते पर चलाए जो अल्लाह को पसंद है इंशाअल्लाह, और इस पैगाम को आगे फैलाने की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह इस बेहतरीन खूबसूरत सूरत को हम समझ चुके हैं, और मुझे यकीन है कि मैंने जब समझा था तो तब से मेरा एक जज़्बाती ताल्लुक सूरत से कायम हो गया था। जब भी सूरतुल इखलास पढ़ती हूँ, पहले से ज़्यादा ख़यालात अल्लाह के बारे में आते हैं। उस समझ में वुसअत पैदा होती है, मोहब्बत बढ़ती है, और मुझे यकीन है कि आपको भी यही महसूस होगा। सो अब हम अगले चैप्टर की तरफ जाते हैं। सो वस्सलामु अलैकुम। बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। सबक नंबर 11 के ए के हिस्से में हमने कुरान और हदीस में से सूरतुल इखलास को अच्छे तरीके से समझने की कोशिश की है। अब हम सबक नंबर 11 के बी हिस्से में क्या समझ रहे हैं, इंशाल्लाह देखते हैं। सो ऑल कुरान फ्रेंड्स, आइए कुरान समझते हैं आसान तरीके से। ग्रामर में फेल मादी, जो हम पिछले 2 असबाक में उसको समझ चुके हैं, बहुत सारे टेबल पढ़ चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, पहली बात तो ये कि कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है, उसी को मज़ीद टेबल्स के साथ प्रैक्टिस करना है। इट मीन्स आज का सबक भी बहुत आसान और दिलचस्प होने वाला है। सो मुस्कुराइए और आ जाइए टीपीआई की तरफ, क्योंकि अभी जो मैंने बात कही कि कुरान आसान है समझना, उसकी वो अल्लाह ने तो फरमा दिया, उससे तो बड़ी कोई बात ही नहीं। और इस कोर्स के ज़रिए मज़ीद आसान हो गया, क्योंकि टीपीआई का तरीका ऐसा तरीका बनाया गया है जिसके ज़रिए ग्रामर को समझना बहुत आसान है। बिल्कुल जैसे हम कोई खेल खेल रहे हैं, ठीक है? दिलचस्पी के साथ एन्जॉय करते हुए हम सीख सकते हैं। और टीपीआई के रूल्स क्या हैं? टीपीआई का हक कैसे अदा होगा? हम क्या करेंगे तो होगा? ये पॉइंट्स बताने के लिए सिस्टर इशाल बाजवा अपना माइक ऑन करें और इशारों से मुझे बताइए आप जहाँ पर भी हैं। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। मिलकर कीजिए, माशाल्लाह। सिस्टर राबिया कंवल, आप भी इन्हीं पॉइंट्स को दोहराएं, ताकि जो लोग सुन रहे हैं उन्होंने पॉइंट नहीं दोहराए वो आपके साथ दोहराएंगे। जी। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। मिलकर कीजिए, माशाल्लाह। तो ये सब पॉइंट्स ध्यान में रखते हुए रेडी हो जाएं। अल्फाज की 3 किस्में हम बार पढ़ चुके हैं। अब तक तो हिफ्ज हो जानी चाहिए। एंड आई डोंट थिंक सो कि इतने असबाब के बाद भी हमारे होमवर्क में या क्विज में इनके हवाले से कोई गलती आए, नहीं आनी चाहिए, क्योंकि हमने इसको बहुत पढ़ा है। इसम कहते हैं उस लफ्ज को जो किसी चीज का नाम या खूबी हो। फेल कहते हैं किसी लफ्ज को जो कोई काम हो रहा है या किया जा रहा है, माजी में, हाल में या मुस्तकबिल में, तो वो लफ्ज फेल होगा। हर्फ वो अल्फाज हैं जो इसम और फेल को जोड़ने का काम करते हैं जुमला बनाने के लिए। या हम ये भी कह सकते हैं कि वो तमाम अल्फाज जो इसम और फेल नहीं है वो हर्फ हैं। ठीक है, इसकी मिसालें यहाँ मौजूद है, बहुत सारी मिसालें। अब तो हम इन तीनों की पढ़ चुके हैं माशाल्लाह। अब हम वो पहले वाले ना समझ मुसलमान नहीं है जो हम रमजान से पहले थे। इन चंद दिनों में तो हमने और भी ज्यादा समझा है। हमें इस चीज पर डेफिनेटली अपने आप पर रश्क करना चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह, और अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। ये देखें, इसमें हमने ज़माइर मुत्तसिला के टेबल के साथ जुड़े थे। ज़माइर मुत्तसिला का टेबल क्या है? दोहराई करवा देती हूँ। हु, हुम, का, ये, कुम, ना। उसका, उनका, आपका, मेरा, आप सबका, हमारा। अब क्या कोई भी चीज़ जोड़ी जा सकती है जिससे हम अपनी मलकियत शो करें। इस्म जोड़ा तो बन गया किताबुहु, उसकी किताब। इसके साथ अगर हर्फ जोड़ा, जैसे मिन का मतलब है से, घर से, स्कूल से। मिन जोड़ा तो बना उससे, उन सब से। ठीक है, तो हम इस्म जोड़ के भी टेबल बना चुके हैं, हर्फ जोड़कर भी, और हमने फेल माजी के भी टेबल्स पढ़े हैं। ठीक है, अच्छा ये आखिरी हिस्से को यहाँ पर अच्छे से दिखाया जा रहा है, इनको देख लें। आखिर में आ रहा है का, यहाँ भी आ रहा है का, मतलब है यू, एक शख्स की बात हो रही है ना, आप, एक शख्स। अगर ये का लफ्ज आ रहा है तो मतलब मी, माय, माइन। कुम का लफ्ज आ रहा है तो मतलब आप सब। ना का मतलब है हम सब। ठीक है, इसी तरह अगर हम एक स्टेप आगे आए, फेल मादी की बात करें, तो देखिए आखिर में अगर ता का लफ्ज आ रहा है तो मतलब है आप, एक, सिंगल। ठीक है, यू। तू का मतलब है मैं, यानी आई। अगर आप ज्यादा हैं तो तुम होगा, यानी यू ऑल, आप सब, तुम। अगर ना है तो मतलब वी। ठीक है,
اور الحمدللہ فعل ماضی کا میں ہم نے سمجھنے کے لیے ایک فارمولا بھی بنایا ہے آخری آوازوں کا, اور آئی بلیو اب تک وہ بھی سب کو یاد ہوگا. ان کی مدد سے فعل ماضی کے ٹیبلز بنانا انتہائی آسان ہے. عربی میں اکثر جو فعل الفاظ ہیں نا, ایسے الفاظ جو کہ فعل ہیں, افعال ہیں, وہ 3 حروف سے بنتے ہیں, جیسے کہ یہ ہمیں نظر آ رہے ہیں, یہ چاروں 3 حروف سے بنے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور ہم یہ پہلے 2 اسباق میں پڑھ چکے ہیں کہ فعل کی 3 قسمیں ہیں. کون کون سی؟ فعل ماضی, فعل مضارع, فعل امر. انگلش میں پرفیکٹ ٹینس, امپرفیکٹ ٹینس اینڈ امپیریٹو ٹینس. اگر اپنی آسانی کے لیے ہم انگلش میں بھی سمجھنا چاہیں سمجھ سکتے ہیں, لیکن یہاں ہمیں عربی کے ٹرمز کو تو ہر حال میں یاد رکھنا ہے کیونکہ ہم عربی سیکھ رہے ہیں. یہاں باقی تمام تعلیمات میں ہماری پرائیورٹی ہوتی ہے انگلش سیکھنا, لیکن سبحان اللہ عربی کا مقابلہ تو کسی زبان کے ساتھ ہو ہی نہیں سکتا نا. عربی تو بہت معتبر ہے, جس میں ہمارے نبی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آپس میں گفتگو ہوئی, جس میں اللہ کی جو کتاب ہے قرآن ہدایت کے لیے ہم تک بھیجی گئی. تو عربی کا تو مقابلہ ہے ہی نہیں. یہاں آنر کی بات ہے, فخر کی بات ہے اگر ہم چند لفظ عربی کے سیکھ لیں. ماضی وہ چیزیں ہوتی ہیں, وہ فعل ہے جس میں کام ہو چکا ہے. مضارع وہ فعل ہے جس میں کام ابھی تک نہیں ہوا, یا تو آج ہو رہا ہے, ابھی آج ہو رہا ہے, ان دنوں میں ہو رہا ہے, یا آنے والے دنوں میں ہوگا. امر ہوتا ہے وہ کام جو کسی کو کرنے کا کہا جا رہا ہے, آپ یہ کام کریں, یا آپ برائے مہربانی یہ کام کریں, یا آپ یہ کام نہ کریں. وہ سب آتے ہیں امر میں, جس کو ابھی ہم نے نہیں پڑھا. مضارع کو بھی ابھی ہم نے نہیں پڑھا, ابھی ہم نے صرف ماضی کو پڑھا ہے. آج بھی ہم ماضی کو ہی پڑھیں گے, ٹھیک ہے. تو ماضی وہ کام ہے جو ہو گیا. فعل ماضی کا ایسا ٹیبل جو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ یہ ماڈل ٹیبل ہے, اگر آپ کو یہ ٹیبل اچھے طریقے سے آتا ہے تو مطلب اس کورس میں کیا اگلے کئی کورسز میں جو ٹیبلز پڑھائے جائیں گے انشاءاللہ, جب آپ کورس 2, 3, 4 بھی انشاءاللہ اللہ کی توفیق سے کریں گے, اس میں بھی آپ کو مدد ملے گی اگر آپ کا یہ ٹیبل مضبوط ہے, کیونکہ یہ بالکل بیس ہے نا, سانچہ ہے جس کے مطابق باقی بنے گے. ٹھیک ہے, شیپ ہے یہ ٹیبل کی. فعلا آسان ترین ٹیبل سسٹر رابعہ کنول سے سنتے ہیں ترجمے کے ساتھ. جی سسٹر رابعہ. فعل اس نے کیا, فعلو ان سب نے کیا, فعلتا آپ نے کیا, فعلتو میں نے کیا, فعلتم آپ سب نے کیا, فعلنا ہم سب نے کیا. ماشاءاللہ بہترین. پھر ہم نے بول چال کی پریکٹس کی تھی, جلدی جلدی سے پریکٹس کر لیتے ہیں, لیکن اس کی بہت پریکٹس ترجمے سے ہو چکی ہے, اب بغیر ترجمے کے کریں گے. ترجمے کی سمجھ ہمیں تب آئے گی جب ہم ہاتھوں کے اشارے کر رہے ہوں گے. آپ میرے ہاتھوں کے اشاروں سے سمجھ لیں کہ میں کیا کہہ رہی ہوں. سسٹر ماہین نبیل مائک آن کریں صرف عربی میں پریکٹس کے لیے. سسٹر ماہین اگر میں آپ سے سوال کروں حل فعل, جواب دیں. نعم فعل. حل فعلو. نعم فعلوا. حل فعلت. نعم فعلت. حل فعلتم. نعم جی نعم فعلنا. جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ سسٹر ماہین. اوکے سسٹر ماہین, رائٹ. اب جو لفظ ہے میں آپ کو دکھا رہی ہوں, اسی سے ملتا جلتا لفظ میں آپ کو پچھلے سبق میں 2 الفاظ بتائے تھے, اور یہی آپ کو کانسیپٹ سمجھایا تھا. ابھی ہمارے پاس لفظ ہے خیر, جس کا مطلب ہوتا ہے بہتر یا بہترین, بیسٹ, بیٹر یا بیسٹ. ٹھیک ہے. اگر تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کوئی لفظ ہے اور اس کے آخر میں 2 پیش ہیں, تو سمجھ جائیں کہ وہ اسم اصلی حالت میں ہے, اور اگر اس کے آخر میں 2 زبر ہے تو وہ آبجیکٹ ہے, یعنی وہ بدلی ہوئی حالت ہے. آسان لفظوں میں آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ اگر آخر میں 2 پیش 2 زبر 2 زیر آ رہے ہیں تو انڈرسٹوڈ ہے کہ وہ اسم ہے, فعل یا حرف نہیں ہے, پہلی بات. دوسری بات یہ کہ اگر آخر میں 2 پیش ہیں تو اصلی حالت میں ہے, یعنی وہ اس جملے میں جہاں اس کے ذکر ہو رہا ہے وہ کام کرنے والا ہے. اور اگر آخر میں 2 زبر آ رہے ہیں تو وہ آبجیکٹ ہے, یعنی کہ جس پر کام سے اثر پڑ رہا ہے, وہ کام کر نہیں رہا, وہ اسم کی بدلی ہوئی شکل ہے. ہم نے اس کی مثالیں پڑھی تھی بول چال کے ذریعے بھی. اب ہم پریکٹس کرتے ہیں, سو جو پریکٹس کے لیے ریڈی ہے وہ اپنے ہینڈ ریز رکھے. سسٹر مہک فاطمہ مائک آن کیجیے, آپ میرے سوالات کا جواب دیں گی. اگر میں آپ سے سوال کروں حل فعل خیرا, کیا اس نے کچھ اچھا کیا, اچھا کام کیا؟ نعم فعل خیرا. جی ہاں اس نے اچھا کام کیا. حل فعلوا خیرا, کیا ان سب نے اچھا کام کیا؟ نعم فعلوا خیرا. جی ہاں ان سب نے اچھا کام کیا.
हल फअलत खैरा, क्या आपने अच्छा किया? नअम फ़अलतु खैरा, जी हाँ मैंने अच्छा किया। हल फअलतुम खैरा, क्या आप सबने अच्छा किया? नअम फ़अलना खैरा, जी हाँ हम सब ने अच्छा किया। माशाल्लाह। सो बोलचाल के जुमले हम सिर्फ इसलिए सीख रहे हैं कि जब हम आप में से दो लोगों का पेयर बन के अगर वो प्रैक्टिस कर लें तो उनको फिर फ़ाइला का टेबल नहीं भूलेगा। माशाल्लाह। और यहाँ पता चल रहा है कि खैरा किस शक्ल में है? इस्म की असली शक्ल है या बदली हुई शक्ल है? कौन बताएगा? सिस्टर नूरुल हुदा बताइए। खैरा इस्म की असली शक्ल है या बदली हुई शक्ल है? सिस्टर नूरुल हुदा, आप मुझे सुन रही हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये बदली हुई शक्ल है। जी माशाल्लाह, क्योंकि आखिर में 2 पेश नहीं है, ये बदली हुई शक्ल है माशाल्लाह। अभी हमने प्रैक्टिस करना है ज़रबा, समिअ, अलिमा, अमिला। उसने मारा, उसने सुना, उसने जाना, उसने अमल किया। देखें, पहला जो हमें फ़िअल नज़र आ रहा है, एक तो पता चल गया ये सारे के सारे अल्फाज़ में से क्या हैं? इस्म नहीं है, हर्फ नहीं है, बल्कि फ़िअल है, क्योंकि सब में काम हो रहा है, या मारने का काम हो रहा है, सुनने का काम हो रहा है, कुछ जानने का काम हो रहा है, कुछ अमल करने का काम हो रहा है, तो ये फ़िअल है, ना ये इस्म है, ना ये हर्फ है, ठीक है? अब देखिए यहाँ पर भी 3-3 हुरूफ नज़र आ रहे हैं सब में, ज़बर, तीनों पर ज़बर है, यहाँ दरमियान वाले के नीचे ज़ेर है, यहाँ भी दरमियान वाले के नीचे ज़ेर है। तो ये फ़र्क क्योंकि यहाँ मौजूद है, तो आगे टेबल में भी चलेगा, ठीक है? ये अंडरस्टूड सी बात है। तो ज़र्ब जैसे हम उर्दू में भी लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं ना, ज़र्ब का मतलब होता है मारना। उसने ज़र्ब लगाई, उसने उसको उस चीज़ से ज़र्ब लगाई, उर्दू में भी इस्तेमाल होता है, ठीक है? और मिसाल मतलब बयान करने के हवाले से भी इस्तेमाल किया जाता है, ज़रबा मसला, ठीक है? उसने मिसाल बयान की, बहुत सारे मानी होते हैं। ज़रबा का मानी है उसने मारा। अब देखिए जो मैंने आपको फ़ॉर्मूला बताया था, उसकी आवाज़ों को ज़हन में रखते हुए, आप देखिए कि ये बिल्कुल सेम है। आखिरी आवाज़ें वही हैं, आ की आवाज़ आएगी, फिर ऊ की आवाज़ आएगी क्योंकि वाव है, फिर ता, तू, तुम, ना, ठीक है? सिस्टर सानिया सईद प्रैक्टिस करवाएँ तर्जुमे के साथ। दौराबा इसने मारा, दौराबू उन सब ने मारा, दौरबता आपने मारा, दरबतू मैंने मारा, दरबतुम आप सब ने मारा, दरबना हमने मारा। हमने मारा, माशाल्लाह, माशाल्लाह। तो देखिए कि कितने अच्छे तरीके से सिस्टर ने पढ़ा है इसको। अब बोलचाल की प्रैक्टिस कर लेते हैं एंड आई वांट कि शीज़ा इमरान आप अपना माइक ऑन कीजिए। मैं आपसे सवाल करती हूँ, हल ज़रबा क्या उसने मारा? जवाब दें। सिस्टर शीज़ा। सिस्टर शीज़ा आप मुझे सुन रही हैं? आई थिंक चलें हम किसी और से पूछ लेते हैं, मे बी कोई कनेक्शन इश्यू है। सिस्टर सबा कंवल आप अपना माइक ऑन करें। जी सिस्टर कंवल, सबा कंवल अगर मैं आपसे सवाल करूँ, हल ज़रबा क्या उसने मारा? सिस्टर सबा। माँ दरबा नहीं उसे नहीं मारा। नहीं उसने नहीं मारा। हल ज़रबू क्या उन सब ने मारा? माँ दरबू नहीं उन सब ने नहीं मारा। हल ज़रबता क्या आपने मारा? माँ दरबतू नहीं मैंने नहीं मारा। हल ज़रबतुम क्या आप सब ने मारा? माँ दरबना नहीं हम सब ने नहीं मारा। माशाल्लाह। अब आप लोगों के ज़हन में आ रहा होगा कि कहीं-कहीं तो हम नाम के साथ प्रैक्टिस करते हैं, जी हाँ के साथ, कहीं माँ लगा देते हैं, नहीं। तो देखिए दोनों इस्तेमाल तो होते हैं ना, कुरान में भी, हमें सीखने भी दोनों हैं। हम कोशिश करते हैं कि जो ज़रा पॉज़िटिव लफ्ज़ हो उसके साथ हाँ लगाया जाए, जो ज़रा नेगेटिव हो जैसे मारना अच्छी बात तो नहीं है, तो इसलिए उसके साथ हम नहीं की प्रैक्टिस करते हैं। इस बहाने से दोनों की प्रैक्टिस हो जाती है। तो दिस इज़ द रीज़न। ज़ईद की प्रैक्टिस में आपको इस लफ्ज़ की समझ आपको मैं दे चुकी हूँ कल कि ज़ईद अगर किसी का नाम है, समझिए किसी लड़के का, और उसके आखिर में 2 पेश है तो समझिए इस जुमले में ज़ैद काम करने वाला है। असली हालत है इस्म की। अगर आखिर में 2 ज़बर है तो समझिए ये ऑब्जेक्ट है, सब्जेक्ट नहीं है। ये वो है जो काम नहीं कर रहा बल्कि इस पर काम से असर पड़ रहा है। यानी ये इस्म की बदली हुई हालत है। ये आप समझ चुके हैं। हल ज़रबा ज़ैदा अगर मैं ये सवाल करूँ तो मुझे जवाब देंगी सिस्टर खदीजा ज़हरा। हल ज़रबा ज़ैदा क्या उसने ज़ैद को मारा? माँ ज़रबा ज़ैदा नहीं उसने ज़ैद को नहीं मारा। हल ज़रबू ज़ैदा क्या उन सब ने ज़ैद को मारा? माँ ज़रबू ज़ैदा नहीं उन सब ने ज़ैद को नहीं मारा। हल ज़रबता ज़ैदा क्या आपने ज़ैद को मारा? नहीं मैंने ज़ैद को नहीं मारा।
माशाल्लाह, बहुत बेहतरीन, लेकिन इसको पहले अरबी में पढ़ें। जी, मा ज़रबतु ज़ैदा, नहीं मैंने ज़ैद को नहीं मारा। हल ज़रबतुम ज़ैदा, क्या आप सबने ज़ैद को मारा? मा ज़रबना ज़ैदा, नहीं हम सब ने ज़ैद को नहीं मारा। वेरी गुड। तो देखिए इस तरह जुमलों की मदद से हमें टेबल और भी आसान लगते हैं। समीआ का टेबल हमने पढ़ना है और देखिए ये लफ्ज़ हमारे लिए नया बिल्कुल नहीं है। अभी हमने रुकू और सुजूद वाला सबक पढ़ते हुए पढ़ा था, समी अल्लाहु लिमन हमिदा। सुन ली उसकी अल्लाह ने, जिसने उसकी तारीफ की। तो उसने सुना, किसने सुना? अल्लाह ने। तो समीआ का मतलब है उसने सुना। देखिए ये पूरा टेबल है, आखिरी आवाजें वही हैं, आ की आवाज, ऊ की आवाज, ता, तू, तुम, ना। आवाजें ज़हन में रखिए, दिस इज काइंड ऑफ फॉर्मूला, फेल माजी का फॉर्मूला समझ लें इसको। अब हम देखते हैं सिस्टर्स में से, आई ट्राई कि मैं उनको बारी दूं जिन्होंने पहले अभी प्रैक्टिस नहीं की है। तो आप में से मुझे ज्यादा वही लोग नजर आ रहे हैं जो प्रैक्टिस कर चुके हैं। सिस्टर फातिमा नोमान, अपना माइक ऑन करें, टेबल सुनाइए। सामिया उसने सुना, सामियो उन सब ने सुना, सामियत आपने सुना, समअतु मैंने सुना, समअतुम आप सब ने सुना, समअना हम सब ने सुना। माशाल्लाह, बेहतरीन। तो ये हम आपस में बातें भी करते हैं, तो अब हम इसका मतलब है छोटी छोटी बातें अरबी में कर सकते हैं। इस तरह हमारा कोर्स भी हमें याद रहेगा। जी, जैसे ये बोलचाल के जुमले हैं, आपकी किताब में भी मौजूद हैं। जी, आप में से अब मैं सिस्टर शिजा, उस टाइम आप, आई थिंक आपकी आवाज हमें नहीं आई। अगर आप अवेलेबल हैं तो माइक ऑन करें। सिस्टर शिजा, मैं आपसे सवाल करती हूँ, हल समिया, क्या उसने सुना? नाम समिया, नहीं उसने नहीं सुना। नाम का मतलब है जी हाँ, ठीक है, जी हाँ उसने सुना, राइट। हल समिउ, क्या आप सबने सुना? नाम सिस्टर शिजा जी। हम सब ने सुना, जी हाँ हम सब ने सुना। नहीं, देखिए मैं आपसे सवाल कर रही हूँ, हल समिउ, क्या उन सब ने सुना? तो क्या जवाब होगा? नाम समिउ, जी हाँ उन सब ने सुना, ठीक है। अगर मैं आपसे सवाल करूं, आपसे सवाल करूं, हल समिअता, क्या आपने सुना? तो क्या जवाब होगा? नाम समीर, समीर समिअतु, नाम समिअतु, जी हाँ मैंने सुना। इसी तरह अगर मैं आपसे पूछूं, हल समिअतुम, क्या आप सबने सुना? तो जवाब क्या होगा? नाम समीअना, हाँ हम सब ने सुना। वेरी गुड, माशाल्लाह। इस अंदाज से बोलचाल के जुमले भी आगे और टेबल भी। यहाँ एक और लफ्ज को भी हम बार बार दोहराते हैं, तो यहाँ दोहरा लेते हैं, अल कुरआन, क्या बेहतरीन लफ्ज है, अल्लाह की किताब का नाम है, ठीक है। तो यहाँ भी अगर ये अपनी असली हालत में है, कैसे पहचाना जाएगा? देखिए आखिर में पेश आ रहा है, और अगर जबर है तो समझे बदली हुई हालत है इसम की, यानी ऊपर वाला जो है वो सब्जेक्ट है और जो नीचे मेंशन है वो ऑब्जेक्ट है। अगर मैं आपसे सवाल करूं, पहले मैं देखती हूँ कि कौन आप में से अभी अवेलेबल है, रेडी है इंशाल्लाह प्रैक्टिस के लिए। सिस्टर आयशा जुबैर, अपना माइक ऑन कीजिए। हल समिअल कुरआन, क्या उसने कुरआन सुना? जी। नाम समिअल कुरआन, जी हाँ उसने कुरान सुना। हल समिउल कुरआन, क्या उन सब ने कुरान सुना? नाम समिउल कुरान, जी हाँ उन सब ने कुरान सुना। माशाल्लाह। इसी तरह आखिरी दो जुमले, इसके लिए हम मौका देते हैं सिस्टर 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 कौन सी सिस्टर को? सिस्टर हानिया हसन, आप अपना माइक ऑन कीजिए। हल समिअतल कुरआन, क्या आपने कुरआन सुना? नाम समिअतुल कुरआन, जी हाँ मैंने कुरान सुना। हल समिअतुमुल कुरआन, क्या आप सब ने कुरआन सुना? नाम समिअनल कुरआन, जी हाँ हम सब ने कुरान सुना। माशाल्लाह, किस कदर अल्लाह ताला खुश हो रहे होंगे इस वक्त हम सब से। हमें यही उम्मीद रखनी चाहिए कि हम अल्लाह की किताब के लिए खालिसतन अल्लाह की मोहब्बत के साथ सीखने के लिए मौजूद हैं। तो बिल्कुल इसी पैटर्न पर जो हमने समिया पढ़ा, अब हम आलिमा के टेबल की प्रैक्टिस कर सकते हैं। जैसे अलिमा, अलिमु, अलिमता, अलिमतु, अलिमतुम, अलिमना, उसने जाना, उन सब ने जाना, आपने जाना, मैंने जाना, आप सब ने जाना, हम सब ने जाना। होमवर्क यानी इसकी तो बहुत प्रैक्टिस खुद से करें। बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर आलिमा था, लाम पहले है, उसने जाना। यहाँ आमिला है, मीम पहले है, उसने अमल किया। तो ये लाम और मीम को याद रखिएगा। होमवर्क और क्विज में इन दोनों लफ्जों से आप कंफ्यूज हो सकते हैं, मैं आपको यहाँ पहले बता रही हूँ। ध्यान से देखिए कि आलिमा का मतलब उसने जाना है और आमिला का मतलब उसने अमल किया।
ٹھیک ہے, تو یہ ٹیبل بھی سیم ہے. اگر ہم نقطۂ تعلیم کی ابھی بات کرتے ہیں تو دیکھیے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن, ٹھیک ہے, قرآن اللہ کی کتاب ہے بھیجی ہوئی, اور نبی اس کے معلم ہیں, استاد ہیں. ٹھیک ہے, کیا ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہم ان کے اسٹوڈنٹس بنیں؟ کیا چاہتے ہیں آپ ان کے اسٹوڈنٹ بنے؟ ذرا مجھے بتائیے مائک آن کر کے. جی, کون چاہتے ہیں کہ ان کے ہم اسٹوڈنٹ بنے نبی کے؟ جی ہاں چاہتے ہیں؟ جی ہاں, جی ہاں کہیے اگر آپ چاہتے ہیں تو جلدی سے. جی ہاں. جی ہاں, ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو دیکھیے کہ ابھی اگر ہمارے نبی ہمارے سامنے باقاعدہ موجود نہیں ہے, ان کی کتاب موجود ہے, تعلیمات موجود ہے, اگر ہم واقعی چاہتے ہیں تو ہم آج اسی وجہ سے اسٹوڈنٹ بن گئے ہیں, اور انشاءاللہ ہم ان کے اسٹوڈنٹ بنے رہیں گے. رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص علم کی تلاش میں نکلتا ہے اللہ اس کے لیے جنت کا رستہ آسان فرما دیتے ہیں, اور فرشتے علم حاصل کرنے والے کے لیے اپنے پر بچھا دیتے ہیں. سبحان اللہ, اس کی خوشی میں جو وہ کر رہا ہوتا ہے. سبحان اللہ, یہ بڑا چلا اندازہ لگائیں. علم جس کو ہم صرف یہ سمجھتے ہیں بس پیرنٹس کہتے ہیں علم حاصل کرو, بہت سارے اسکول کے اسٹوڈنٹس اور کالجز کے یہاں موجود ہیں. اللہ فرما رہے ہیں وہ شخص اتنا مبارک ہوتا ہے, اللہ اس کے لیے جنت کا رستہ آسان فرما دیتا ہے, وہ جو علم کے لیے جاتا ہے, محنت کرتا ہے, اور فرشتے احتراماً اپنے پر بچھا دیتے ہیں اس کے رستے میں. سبحان اللہ, کتنی بڑی بات ہے اس کا مطلب علم حاصل کرنا. اس کورس کی کتاب کے لیے روزانہ کم از کم 10 منٹ نکالیں. محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. سو چوتھا ہوم ورک, اس کورس کی کتاب کا روزانہ 10 منٹ مطالعہ کریں, اور پھر یہ دعا کریں کہ اللہ ہمیں بہترین لوگوں میں شامل فرمائے انشاءاللہ. الحمدللہ, اللہ کا کرم ہے کہ آج ہم نے سبق نمبر 10 کے بعد سبق نمبر 11 کو بھی مکمل کر لیا, اور 131 ایسے الفاظ سیکھے جو قرآن میں 30,797 بار آئے ہیں. اگر ہم 11 دنوں میں صرف 11 گھنٹوں میں 78,000 میں سے 31,000 کے قریب پہنچنے والے ہیں. اتنے لفظ اگر ہم سیکھ سکتے ہیں تو 78,000 تک پہنچنا بھی انشاءاللہ مشکل نہیں ہوگا, اگر ہم اپنی محبت کے ساتھ, خلوص کے ساتھ کوشش جاری رکھیں. الحمدللہ, نہ صرف 11 اسباق کا جو ہے وہ کی آج تکمیل ہوئی ہے, بلکہ فرسٹ جو ہمارا پورشن ہے یعنی مڈ کوئز آج وہ مکمل ہو گیا. ابھی ہم کل پورے جو 11 اسباق ہیں ان کی دہرائی کریں گے. جن کا کوئی حصہ سکپ ہوا ہے وہ کل کی کلاس میں ضرور بالضرور پریزنٹ ہو. فائنل ریویژن ہوگی, اس میں سارے بیسک چیزیں گرامر کی بتائی جائیں گی. کل کی کلاس میں آپ کے شامل ہونے سے جو مڈ کوئز ہے وہ آپ کے لیے انتہائی آسان ہو جائے گا. ٹھیک ہے, سو آپ اس میں ضرور شامل ہوں. بالکل اسی ٹائم کل ہم سبق نمبر 1 سے 11 کی دہرائی کریں گے, اور پرسوں انشاءاللہ ڈے آفٹر ٹمورو, ہفتے کو سیٹرڈے کو ہم سب کا کوئز ہوگا, اور وہ بالکل ہوم ورک کی طرح ہوگا. انشاءاللہ ہم اس کو سالو کریں گے. سو اپنے ہوم ورک کوشش کریں پہلے کمپلیٹ ہو جائیں. ہوم ورک پہلے مکمل کرنے کا فائدہ یہ ہے کہ کوئز کے لیے آپ کی پریکٹس زیادہ ہو جاتی ہے. ادروائز آپ ہوم ورک بعد میں بھی کر سکتے ہیں. آئی ول کنسیڈر, سسٹم کنسیڈر کر لے گا, لیکن آپ کے لیے زیادہ فائدہ ہے کیونکہ آپ کو کوئز کی تیاری کرنی ہے. اگر آپ ہوم ورک کریں گے آپ کی تیاری ہو جائے گی. ٹھیک ہے, کیونکہ کوئز ہی کی طرح کا ہوم ورک ہوگا, صرف یہ ہے کہ کوشچن زیادہ ہوں گے. جو بہت دھیان سے کریں, کوئز اسی وقت میں کرنا ضروری ہے, کوئی اس میں ریلیکسیشن نہیں ہے, اسی ٹائم کے اندر کرنا ضروری ہے, اور دوبارہ سے جو ہے اس کی سبمیشن نہیں ہوگی. دھیان سے جو آنسر ہے اس کو کلک کریں, رائٹ آنسر کو چوز کریں اور کام کو سبمٹ کروائیں. جو سیکھ رہے ہیں ارادہ رکھیے, نیت کریں, کوشش کریں کہ ہم اس کے ٹیچر بنیں گے. آپ کی طرح سے میں نے بھی سیکھا, ابھی بھی سیکھ رہی ہوں, اور ارادہ کیا تھا کہ میں ٹیچر بنوں, تو اللہ نے توفیق دی. اگر آپ ارادہ کریں گے تو بھی اللہ تعالیٰ ضرور توفیق دیں گے انشاءاللہ. اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, یاد کرنے, عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. آمین یا رب العالمین.